पाकिस्तान जनाब स्पीकर एक कसीर कौमी रियासत है। मैं आपसे पूछता हूं, मैं यहां बैठे हुए तमाम साथियों से कहता हूं, मुझे ये बताएं 13 अगस्त 1947 को शरफगन कौन था? 13 अगस्त 1947 को आप कौन थे? 13 अगस्त 1947 को मौलाना साहब जिनकी उम्र पाकिस्तान से बड़ी है वो कौन थे? हम जो कुछ भी थे हम पाकिस्तानी नहीं थे, लेकिन हम कुछ तो थे। यानी ये नहीं कि हम सब 14 अगस्त 1947 को पैदा हुए और हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान के अलावा हम कुछ नहीं है। ये गलत फलसफा है जनाब स्पीकर। 13 अगस्त 1947 को भी यहां के रहने वाले कुछ थे। बलोच अपने वतन पे रहने वाला था, बलोच का अपना वतन था। सराय की करोड़ों आवाम अपने वतन पे रहते थे, उनका अपना वतन था। पश्तून अब 4 हिस्सों में तकसीम है, पाकिस्तान में रहने वाले अपने तारीखी वतन पे थे, वो पाकिस्तानी नहीं थे, मुसलमान थे, पश्तून थे, उनकी रिवायात थी। बलोच भी, सिंधी भी, हमारे भाई पंजाबी भी अपने वतन पे रहते थे। आपने 14 अगस्त ये शुरू कर दिया कि जो ये कहता है कि मैं पठान हूं वो गद्दार है, जो ये कहता है कि मैं बलोच हूं वो गद्दार है, जो ये कहता है कि मैं सिंधी हूं, मैं सिंधी बोलूंगा वो गद्दार है। उसका नतीजा आपने देखा जनाब स्पीकर। बंगाली आपसे क्या चाहता था कि बाबा खुदा को मानो, हम अक्सरियत में हैं, हम पाकिस्तानी में हम हैं, हमें सिर्फ बंगाली जुबान में पढ़ने दो और हमारी उस हिस्से का नाम सिर्फ बंगाल नहीं कहेंगे, मशरकी पाकिस्तान कहेंगे। और अगर तुमने कहा कि मैं बंगाली जुबान लाऊंगा, जनाब स्पीकर 50s में हमने गोली चलाई। आखिरी नतीजा क्या हुआ? नतीजा ये हुआ कि पाकिस्तान टूट गया। जनाब स्पीकर खुदा को मैं रिक्वेस्ट करता हूं आपसे, इन सारे इस तरीके से नहीं चलेगा। यहां कोई किसी का गुलाम नहीं है। सिंधी, बलोच, पश्तून, पंजाबी, सराइकी इस मुल्क में भाइयों की तरह रह रहे हैं। हर एक का इस मुल्क में हक है, हर एक बराबरी का इस तरीकेकार है, हर एक की जुबान की अहमियत है, हर एक के वसाइल की अहमियत है। जनाब स्पीकर आपने बस ये डंडी उठा लिया। 21वीं सदी में कोई गुलाम नहीं बनेगा आपका। 21वीं सदी में आप सिंधी से ये चाहते हैं कि उसका बंदर आपके कब्जे में हो, उसकी जमीन आपके कब्जे में हो, उसकी जुबान आपके कब्जे में हो, उसकी रिवायात आपके कब्जे में हो, और अगर वो कहे कि मुझे सिंध के वसाइल दो, आप गोली चलाएंगे। जनाब स्पीकर आप जाएं देखें, मैं रिक्वेस्ट करता हूं इन सब से, आप जाके चोलिस्तान के सराइकियों को देखें, उनको देख के आदमी डर जाता है जनाब स्पीकर। उनकी औरतें देखें, उनके मर्द देखें, नंगे धड़ंगे फिरने वाले सिंधी, उधर जो आप चंद वडेरों के देख के खुश होते हैं। जनाब स्पीकर सारे लोग नंगे पांव फिरते हैं, तब आपका सिंधी। बलोच क्या है? बलोच ये बैठा हुआ है जनाब स्पीकर। आप इसको देख के कहते हैं या इस गरीब को देख के कहते हैं कि बलोच की हैसियत यह है। जनाब स्पीकर मैं कसम खाता हूं 100 में से 70% बलोचों के हाथ तीसरे जोड़े कपड़े का तस्वर नहीं है। क्या चाहते हैं आप उनसे? उनका मुल्क बलोच का वतन, सिंधी का वतन, सराइकी का वतन बेहतरीन कीमती वतन है, खुशनुमा वतन, दुनिया जहान के वसाइल से पुर वतन है। लेकिन आप क्या करे हुए कि हम गुलाम बन के रहना है? भाई मैं कहता हूं, मैं वाज़ेह करता हूं, मैं उस पाकिस्तान को कत्तन किसी कीमत पे जिंदाबाद नहीं कहूंगा जिसमें मेरा पश्तून गुलाम होगा। और जो पश्तून इसको जिंदाबाद कहता है वो बेगैरत है। यही सिंधी का कहता हूं, यही बलोच का कहता हूं, यही सराइकी का कहता हूं। जनाब स्पीकर, इस मुल्क में रहने वाले हर इंसान खा के सर उठा के चले, कोई किसी से रोटी नहीं मांगता। 2 वक्त की रोटी इस वसाइल से पूर्ण मुल्क में हम अपने गरीबों को मुहैया नहीं कर सके। चीन जनाब स्पीकर हमारे साथ आजाद हुआ, अफीमियों का मुल्क था, अरबों की आबादी थी, अफीम खाते थे। छोटे से जापान ने सारे चीन को गुलाम कर रखा था। जनाब स्पीकर, चीन के लोग उठे, पार्टी बनाई, लश्कर बनाया, आज वो अरबों का मुल्क तमाम दुनिया को तकलीफ में डाले हुए है। रोटी का मसला उनका तकरीबन हल है, कपड़े का हल है। अरबों इंसान, हमारे यहां 16 करोड़ इंसान है, दरियाओं से पुरमुल्क, पेट्रोल गैसों दुनिया जहान की मादनियात से पुरमुल्क, मुफ्त बिजली हाइडल पावर की, दुनिया जहान की बेहतरीन जंगल, यहां बेहतरीन वसाइल,
لیکن ہمارے کروڑوں انسان آج بھی $100 مہینہ گزارا کرتے ہیں. $100 کا مطلب ہے کتنے روپے؟ 60 روپے ڈے، 1800 روپے. یا پھر آپ یہاں آپ نے لکھا ہے 4000 اب بھی عام پاکستانی کو ماہانہ نہیں ملتا. یہاں اس ہاؤس میں ایسے لوگ بیٹھے ہیں جناب اسپیکر جن کے سگار کا خرچ 10,000 روپے، جن کی سگریٹ کا خرچ 15,000 روپے، اور جو یہ ولایتی لسی پیتے ہیں ایک بوتل 10,000 روپے میں ملتی ہے. جناب اسپیکر یہ کیا کر رہے ہیں ہم؟ کس طرف جا رہے ہیں؟ کس طرف ملک کو لے جا رہے ہیں؟ جناب اسپیکر خدا کو مانے، اس ملک کے چلانے کا راستہ یہ ہے. میں کیسے وہ دوں؟ لے آئے قرآن کریم کے لکڑی میں ہاتھ رکھتا ہوں. مجھے مشرف سے ذاتی کوئی دشمنی نہیں، مجھے کسی جرنیل سے. ایسا کا چیف ہمارا وزیر تعلیم ہے. جناب اسپیکر اس غریب آدمی سے میری کیا دشمنی ہے؟ لیکن جناب اسپیکر جو جرنیل سیاست میں ملوث ہوگا وہ برا کر رہا ہے، وہ یہ کام اس کا نہیں ہے. جناب اسپیکر ابھی تو شکر الحمدللہ، میں پہلے اکیلا کہتا تھا، اب تو شکر جہانگیر کرامت وہ بھی کہنے لگا. جہانگیر کرامت وہ آدمی جناب اسپیکر، انہوں نے کوئٹہ کے اسٹاف کالج میں کچھ سال پہلے تقریر کی تھی اور اس میں یہ کہا تھا کہ فوج کی سیاست میں حصہ داری ضروری ہے، ایک نیشنل سیکورٹی کونسل ہونی چاہیے، فلانا ہونا چاہیے. اچھی بات ہے جناب اسپیکر، شریف آدمی ہے، تجربے سے سیکھ گیا ہے. آج وہ کہتا ہے کہ وہی بات کہتا ہے جو ہم کہتے تھے. جناب اسپیکر اس پہ آپ غصہ نہ ہو، بڑی اچھی بات ہے. نواز شریف، محمد نواز شریف، بے نظیر بھٹو، دیر آیت درست آیت، جب وہ یہ کہتے ہیں کہ افواج پاکستان اور ایجنسیوں کا سیاست میں رول نہیں ہے، ہم سب کو اسے ویلکم کرنا چاہیے، ہم سب کو اس کی سپورٹ کرنی چاہیے. اس میں نہیں پڑھنا چاہیے تم نے یہ کیا، تم نے وہ کیا، تمہارے باپ نے کیا، میرے باپ نے وہ کیا. اس طرح ہم گڑے مردے اتاریں گے. ہم میں سے کون صاف ہے جناب اسپیکر؟ کس نے کیا غلطی نہیں کی؟ ہم نے کیا نہیں کیا جناب اسپیکر؟ میں آپ کو گالی دوں، آپ مجھے گالی دیں، نتیجہ کیا ہوگا؟ سیاست بدنام. یہ ایسا کا کارندہ میں سمجھتا ہوں وہ بیٹھا ہے سامنے اسے جاوید کے ساتھ. اس نے جیو پہ کیا جس طرح چکوروں کو لڑاتے ہیں، چینچی لوگ لڑتے ہیں. درانی صاحب یہ، عمران خان یہ، فلانا خان یہ، بھاڑ میں جائے یہ ٹیلی ویژن، بھاڑ میں جائے یہ ہمارا طریقہ. ہم بالکل چکوروں کی طرح لڑاتے ہیں. ادھر شیر افغان غریب بیٹھا ہوتا ہے، یہاں سے عمران بیٹھا ہوتا ہے، وہاں سے کوئی اور، بس لڑاؤ ہنساؤ تمام دنیا کو. وی آر ناٹ فار دس. جناب اسپیکر یہ ملک کسی نے ہمیں خیرات میں نہیں دیا، نہ کسی پنجابی فوج نے کسی کو فتح کیا ہے، نہ پنجابی سے ہماری کوئی نفرت ہے. جناب اسپیکر یہ ملک 4-5 قوموں کا ملک ہے. یہاں پنجابی اپنے وطن پہ رہتا ہے. خدا پنجاب کے ذرے ذرے کو جنت الفردوس بنائے، پنجابی کو مبارک. یہاں سندھی اپنے وطن پہ رہتا ہے، یہاں سرائکی اپنے وطن پہ رہتا ہے، پشتون اپنے وطن پہ رہتا ہے. جناب اسپیکر شرم کی بات ہے جناب اسپیکر، آپ کو پتا ہے بلوچستان کی آبادی کیا ہے؟ بلوچستان کی تمام بلوچ پشتون غلط آبادی شمار کر کے 60 لاکھ. لاہور کارپوریشن سے کم جناب اسپیکر. لاہور کارپوریشن 60 لاکھ آدمی کو اگر آپ مفت روٹی کپڑا دے دیں کیا خرچ آئے گا اس پہ؟ اور وہ صوبہ آپ کے نیشنل ایکسچیکر میں بلینز آف ڈالر ڈال چکا ہے. اب بھی آپ کا یہ بجٹ کہتا ہے، اب بھی آپ بلوچ گیس کے 50 ارب ڈالر روپے کے مقروض ہیں. 50 بلین ہے، 50 بلین، 5 بلین سوری، 5 بلین کے آپ مقروض ہیں اس کے گیس کے. 50 بلین کا اس نے گیس دیا ہے. اس نے آپ کو بہترین 700 میل کی لمبی پٹی سمندر دیا ہے. اس نے آپ کو دنیا جان کے کوئلے دیے، سنگ مرمر دیا ہے. آپ ان کو 2 وقت کی روٹی مہیا نہیں کر سکتے. اور آپ کا حکم یہ ہے، میں نام نہیں لیتا، مردوں کے نام نہیں لیے جاتے. ایوب خان کے دور میں ایک گورنر صاحب نے نام نہیں لیا. جناب اسپیکر وہ کسی غریب فلمی اداکارہ نیلو تھی یا کون تھی، اس کو لایا تھا کہ آپ نے ناچنا ہوگا ادھر، میں ان کے سامنے. تو اس پہ فیض صاحب نے ایک مضمون لکھا تھا، ایک نظم لکھی تھی. اس کا وہ یہ تھا کہ تو کے نواقف آداب غلامی ہے، ابھی رقص زنجیر پہن کر بھی کیا جاتا ہے. جناب اسپیکر یعنی اگر تصور یہ ہے کہ سندھی، بلوچ، پشتون، سرائکی رقص زنجیر پہن کر ہم سے ہمارے غلامی پہ اگر یہ ڈیمانڈ کیا جاتا ہے کہ ہم اپنی غلامی پہ کسی کو زندہ باد کہیں،
ہم اپنی غلامی پہ ناچیں. جناب اسپیکر, ہم نچنے سے گئے.